ملاقات کراتے ہیں پاکستان کے میوزک ڈائریکٹر محسن رضا سے. محسن رضا کا یہ لانگ پلے ریکارڈ تیرے پیار میں رسوا ہو کر پاکستان میں اس وقت غزلوں کا سب سے زیادہ مقبول ایل پی ہے. اور ابھی کچھ دن ہوئے کہ محسن رضا بٹن آئے تھے تو سرلا مہیشوری نے ان سے ہمارے لیے بات چیت کی تھی. محسن رضا. رضا صاحب, پچھلے قریب 8 سالوں سے آپ فلموں میں سنگیت دے رہے ہیں جی, اور کافی پاپولیرٹی بھی حاصل کی ہے جی. تو اتنی کم عمر میں اتنی کامیابی پانے کا راز کیا ہے؟ یہ تو اللہ کی کرم نوازی ہے مجھ پہ کہ میں نے جتنی محنت کی اس کا صلہ مجھے ملا. کیونکہ میری جگہ پہ کوئی بھی آدمی ہوگا جو بھی محنت کرے گا کسی بھی فن میں, ظاہر ہے اس کو اس کا صلہ ملے گا. اور میری یہ کوشش رہی کہ اچھی پوئٹری سلیکٹ کروں, اچھا سنگر لوں, اور اسی کی وجہ سے میری کمپوزیشنیں جو ہیں جتنی بھی آج تک مقبول ہوئیں یہی اس کی وجہ ہے کہ میں وہ پبلک میں لائی مقبول. تو سنگیت کی تعلیم کہاں سے پائی آپ نے؟ سنگیت کی تعلیم میں نے پاکستان کے نامور موسیقار, سرود نواز اور سنگر استاد نظر حسین صاحب سے حاصل کی. تو اب تک کتنی فلموں میں سنگیت دے چکے ہیں؟ میں تقریباً 20 پکچروں میں میوزک دے چکا ہوں, اور زیادہ تر میں نے کام لاہور ٹی وی سے کیا ہے. تو ٹی وی پر کام کرنے کا اور فلموں میں کرنے کا کچھ فرق نظر آیا آپ کو؟ جی ہاں, فلم انڈسٹری میں جو ہوتا ہے کام وہ کچھ اس طرح سے ہے کہ سچویشن کے مطابق ہمیں کرنا پڑتا ہے. جیسی سچویشن ڈائریکٹر نے بتائی اس کے مطابق گانا کمپوز کیا. تو آپ گانے کمپوز کرتے ہوئے پھر شروعات کہاں سے کرتے ہیں؟ اس سچویشن کے حساب سے کرتے ہیں یا پروڈیوسر کہہ دیتا ہے اس حساب سے کر لیتے ہیں, یا اسکرپٹ پڑھ کے گانا بناتے ہیں؟ اسکرپٹ تو ہمیں دے دیا جاتا ہے اور سچویشن بتا دی جاتی ہے, تو اس کے مطابق یہ ہوتا ہے کہ بعض دفعہ تو پورا لکھا ہوا گانا شاعر سے ہمیں مل جاتا ہے, اور بعض دفعہ ہمیں ہمارے میٹر پہ شاعر آ کے لکھ دیتا ہے. تو دونوں طرح سے کام ہوتا ہے. تو جو گائک آپ کی دھن کو آواز دیتا ہے, وہ کیا اپنی گائکی سے اس میں پھیر بدل کر سکتا ہے؟ کہنے کا مطلب آپ اپنے گائک کو کچھ آزادی دیتے ہیں کیا؟ جی نہیں, کیونکہ فکس کام ہوتا ہے. اس کے لیے یہ ہے کہ ہمیں سنگر کا اسٹائل کو مد نظر رکھنا پڑتا ہے کہ اس کا اسٹائل کیا ہے, اس کی رینج کیا ہے, اس میں کیا خوبی ہیں کیا خامی ہیں. تو اس کے مطابق, اس کی رینج اور اس کے اسٹائل کے مطابق ہمیں گانا کمپوز کرنا پڑتا ہے. تو آپ کے پسندیدہ گائک اور موسیقار کون کون سے ہیں؟ پاکستان میں تو مجھے ملکہ ترنم نور جہاں, فریدہ خانم اور مہدی صاحب پسند ہیں, اور ہندوستان میں مجھے لتا جی, اور موسیقاروں میں مجھے سجاد صاحب, مدن موہن صاحب یہ پسند ہے. تو آگے آپ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ یعنی کچھ نیا سوچ رہے ہیں؟ جیسا کہ ہو رہا ہے ان دنوں ایسٹ اور ویسٹ کا کمبینیشن, کچھ پاپ میوزک, کیا آپ بھی چاہیں گے اس طرف جانا؟ میرا خیال, میں جانا, جہاں تک میرا تعلق ہے, میں جانا تو نہیں چاہتا, لیکن یہ ہے کہ اگر آپ کمرشل کام کرنا چاہتے ہیں تو وہ, اگر ایک فلم ساز آتا ہے ہمارے پاس کہ مجھے اس پکچر کا میوزک دینا ہے جس میں پاپ سچویشن ہے, تو ظاہر ہے میں وہ کروں گا. اور آپ کو کیا لگتا ہے ایک اچھا سنگیتکار بننے کے لیے کون کون سی باتیں ہونی ضروری ہے؟ اچھے سنگیتکار کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ سب سے پہلے پوئٹری سے, شاعری سے اس کی واقفیت ہونی ضروری ہے کہ شاعر نے کیا لکھا, اس کے معنی کیا ہیں, اور الفاظ جو ہے وہ بگڑے نہ گائکی میں آ کے, کلیئر ہو. اس کے علاوہ لے کا استعمال, پھر یہ ہے کہ سازوں کا استعمال, کہ ستار کا جو اسٹائل ہے اس میں ظاہر ہے کہ اٹنک اسٹائل سے آپ استعمال کریں گے تو وہ برا لگے گا, اور مین کے اسٹائل سے اسے استعمال کریں گے تو وہ اچھا لگے گا. یا وائلن کا کیا اسٹائل ہے, اس کو کس طریقے سے آپ استعمال کر سکتے ہیں, یا فلوٹ ہے یا سارنگی ہے. تو یہ میرا خیال ہے کہ ایک اچھا موسیقار بننے کے لیے یہ ضروری ہے کہ اس کو ہر ساز کے باج کا ٹائپ کا پتہ ہو کہ اس کو کس طریقے سے آپ استعمال کر سکتے ہیں اور کس طریقے سے یہ ہونا چاہیے. تو آپ ابھرتے ہوئے گائکوں اور موسیقاروں کو کیا صلاح دینا چاہیں گے اس سلسلے میں؟ میری تو یہ ذاتی رائے یہی ہے کہ وہ
جو بھی آدمی محنت کرے گا اس کام میں, کیونکہ یہ ایسا کام نہیں ہے کہ جو چھ مہینے تک آ جائے گا, اس کے لیے سالہ سال کی ریاضت کی ضرورت پڑتی ہے آدمی کو. اور میرا خیال ہے کہ کوئی بھی محنتی آدمی جو ہے وہ محنت کرے گا, اور اس کے جو اصول ہیں کلاسیکل میوزک خاص طور پہ جو اس کی بیس ہے وہ سیکھے گا, تو ظاہر ہے وہ اچھا گلوکار بنے گا. رضا صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا. محسن رضا اور سرلا مہیشوری. اور پروگرام کے آخر میں لیجیے محسن رضا کی کمپوز کی ہوئی ایک غزل سنیے جو آپ کو مہنا سنا رہی ہیں. آپ اس غزل سے لطف اٹھائیے اور ہمیں اگلے اتوار تک کے لیے اجازت دیجیے. گڈ بائی.